नाज़रीन, हर मुल्क में हर रोज़ बस स्टॉप पे चहल पहल रहती है क्योंकि लोग स्कूल कॉलेज आने जाने के लिए और काम के लिए बसेस का इस्तेमाल करते हैं। ऐसी ही एक सुबह नॉर्वे के एक बस स्टॉप पर 3 फरवरी 2010 को अर्ली मॉर्निंग नौजवान पाकिस्तानी नॉर्वेजियन लड़की हमेशा की तरह अपने काम पर जाने के लिए खड़ी होती है, लेकिन वो नहीं जानती थी कि ये सुबह इसके लिए कितनी मुख्तलिफ, खौफनाक और इसकी ज़िंदगी की आखिरी सुबह होने वाली थी। दिस इज़ द स्टोरी ऑफ फाइजा अशरफ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि आपको क्राइम की दुनिया की ऐसी ही कहानियाँ मिल सकें। एक हफ्ता पहले इसके पेरेंट्स और भाई पाकिस्तान अपनी फैमिली से मिलने गए, लेकिन वो और इसकी बहन काम की वजह से नॉर्वे में ही रह गए। इस सुबह 26 साल फाइजा मामूल के मुताबिक सुबह उठी और अपनी बहन के साथ ब्रेकफास्ट किया और अपने घर हासलम से काम पर जाने के लिए रवाना हुई और बस स्टॉप पर पहुंचकर हमेशा की तरह इंतज़ार करने लगी। 6:40 पर एक डार्क ब्लू सेडान इसके सामने झटके से रुकी और एक लंबा चौड़ा 25 साल बॉडी बिल्डर हॉवर्ड नेफ्लोर गाड़ी से नीचे उतरा, लेकिन फाइजा ने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया क्योंकि वो एक बस स्टॉप था और वहाँ लोग अपनी मर्जी से स्टे कर सकते थे। मिनटों में इस सुनसान पड़े बस स्टॉप पर दिन की रोशनी में इस शख्स ने फाइजा को ज़बरदस्ती अगवा किया और गाड़ी की डिक्की में डाल दिया। फाइजा ने बहुत हाथ पैर मारे, लड़ने की कोशिश की, लेकिन इस शख्स से मुकाबला नहीं कर सकी। इस डिक्की में जहाँ अंधेरा ही अंधेरा था, जहाँ फाइजा मूव भी नहीं कर सकती थी, फाइजा शॉक में थी। इसने डिग्गी के अंदर बहुत हाथ पैर मारे ताकि वो आसपास किसी को मुतवज्जा कर सके कि अचानक गाड़ी रुकी और वो लंबा इंसान फाइजा से बात करने सामने आया, जिसे देखकर फाइजा सोच रही थी कि वो ही क्यों। इस अटैकर ने जब डिग्गी खोली तो सिर्फ चंद अल्फाज बोले, आई वॉन्ट किल यू, आई प्रॉमिस, आई हैव बीन पेड 100,000 kroner टू जस्ट किडनैप यू। ये वो आखिरी अल्फाज थे जो फाइजा ने डिग्गी बंद होने से पहले सुने। फाइजा एक पाकिस्तानी नज़ाक नॉर्वेजियन फैमिली के यहाँ 1984 में नॉर्वे में पैदा हुई। वो 2 भाइयों से छोटी और एक बहन से बड़ी थी। फाइजा शुरू से ही बड़ी हार्ड वर्किंग और रिस्पॉन्सिबल थी और बहुत यंग एज में ही इसने कमाना शुरू कर दिया था। वो फाइनेंशियली अपनी फैमिली को सपोर्ट भी करती थी। फाइजा बहुत खूबसूरत थी, ब्राउन सिल्की बाल इसके कंधों तक जाते थे, इसकी हैजल ब्राउन आंखें और नोज पियर्सिंग इसकी खूबसूरती में इजाफा करती थी। इसके जानने वाले लोग इसे इसकी अदात की वजह से बहुत पसंद करते थे। एक पाकिस्तानी नज़ार नॉर्वेजियन टैक्सी ड्राइवर शमरेज खान, जिसकी बहन फाइजा के वालिद के कज़न के साथ ब्याही हुई थी, दोनों फैमिलीज एक दूसरे को अच्छे से जानती थी। शमरेज फाइजा को बहुत पसंद करता था। बहुत कोशिश के बावजूद वो इससे दोस्ती नहीं कर सका क्योंकि फाइजा इसे पसंद नहीं करती थी। वो इसे फॉलो करता था, इसे मैसेज और कॉल करता रहता था, लेकिन फाइजा ने इसे क्लियरली ये बात बताई थी कि वो इसमें इंटरेस्टेड नहीं है, लेकिन वो इससे शादी के लिए प्रेशराइज करता रहता। फाइजा इतना तंग आ गई थी कि इसने कई दफ़ा अपना नंबर बदला, यहाँ तक कि अपना सिटी भी बदला। वो इतना परेशान रहती थी कि वो अपनी दोस्तों से भी डिस्कस करती थी, लेकिन शमरेज ने इसका पीछा नहीं छोड़ा। वो दिन में इसे हज़ारों टेक्स्ट करता, कॉल्स पे कॉल्स करता। जब इसे अगवा ने इसे बोला कि वो इसे मारेगा नहीं, इसे अगवा करने के लिए बहुत सारे पैसे दिए गए हैं, तो सिर्फ शमरेज का नाम था जो फाइजा के जहन में था कि वो इसे अगवा करा सकता है। जबकि वो कार की डिक्की में हाथ पैर मार रही थी तो इसका हाथ इसकी जेब पे लगा, तो इसे अंधेरे में रोशनी की किरण नजर आई। इसकी पॉकेट में फ़ोन था और इसने 3 बटन प्रेस किए, 112। वो 45 मिनट तक पुलिस के साथ फ़ोन पर रही। इसने इस शख्स का नाम बताया जिसे वो अगवा का जिम्मेदार समझती थी और इस नॉर्वेजियन शख्स का हुलिया बताया जिसने इसे अगवा किया था। वो 6:44 से 7:21 तक पुलिस के साथ फ़ोन पर रही। इसने तकरीबन अपने अगवा और कत्ल का मुहिमा खुद ही हल कर दिया। पुलिस को इस पर यकीन करने में हिचकिचाहट हुई। नॉर्वे में इस नौयत का कोई वाक़या कभी नहीं हुआ। इसके मोबाइल फ़ोन की निगरानी करने में काफ़ी वक्त लगा। फाइजा ने पुलिस को बताया कि एक शख्स शमरेज कई सालों से इसका पीछा कर रहा था। वो इसे नापसंद करती थी और इससे कोई ताल्लुक नहीं रखना चाहती थी। अशरफ ने इस मालूमात को पुलिस के साथ शेयर किया और अपने अगवा कुनिंदा की एक मुख्तसर वजाहत भी फराहम की। इसने पुलिस को शमरेज खान की शनाख्त भी फराहम की, जिसे वो अगवा का हुक्म देने वाला समझती थी। खान पिछले 5 साल से इससे शादी करने के जुनून में मुब्तला था और फाइजा के मुताबिक इस दौरान इसने इन्हें हरासा और परेशान किया था। पुलिस ने डेटाबेस में फाइजा का नाम चेक किया और साथ में शमरेज खान को भी चेक किया। इन्हें शमरेज खान का क्लियर क्रिमिनल रिकॉर्ड मिला। वो 6 महीने तक स्टैबिंग के केस में जेल में रहा।
فائزہ نے بڑی امید سے پولیس کو پوچھا کہ کیا وہ جلدی اسے ڈھونڈ لیں گے. پولیس نے کہا ہاں وہ اسے ڈھونڈ لیں گے، پر انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ اسے کہاں ڈھونڈیں. پولیس کے بار بار پوچھنے پر بھی وہ پولیس کو ایگزیکٹ جگہ نہیں بتا سکی کہ کڈنیپر اسے کہاں لے جا رہا ہے. پولیس نے اسے کہا کہ وہ فون بند نہ کرے کہ وہ اسے ٹریک کرنے کی کوشش کر رہی ہے. فائزہ نے پولیس کو بتایا کہ اسے استھما ہے اور وہ سانس نہیں لے پا رہی. حیرانی کی بات یہ ہے کہ 100 آف دی ٹائم پولیس نے اسے پوچھا کہ کڈنیپر اسے کہاں لے جا رہا ہے، جبکہ وہ جانتے تھے کہ وہ ڈگی میں بند ہے. فون بند ہونے سے پہلے فائزہ کے آخری الفاظ جو آپریٹر نے سنے، ہی اسٹاپس ناؤ، ہی اسٹاپس ناؤ. فون کٹ ہونے کے بعد پولیس نے فائزہ کی تلاش شروع کی. بڑی تعداد میں پولیس اور رضاکار فورسز نے علاقے کی تلاش کی جہاں اس کے فون کا آخری سگنل ریکارڈ کیا گیا، لیکن 26 سالہ لاپتہ فائزہ کڈنیپر اور اس کی گاڑی کا کوئی بھی سراغ سائن تلاش نہیں کیا جا سکا. پولیس نے ایک یلو نوٹ بھی جاری کیا تاکہ اگر اسے اغوا کر کے بیرون ملک لے جایا گیا ہو تو اس کا پتہ چل سکے. وہ 3 فروری کو پولیس نے اعلان کیا کہ اوسلو سے تعلق رکھنے والی 20 سالہ لڑکی لاپتہ ہو گئی ہے. پولیس نے بیان دیا کہ انہیں یقین ہے کہ اس کا اغوا کیا گیا ہے. اوسلو سے آنے والی تمام ٹریفک کو روکا گیا اور بھاری ہتھیاروں سے لیس پولیس نے چیک کیا. پولیس کا دوسرا سٹیپ شمریز کا ہوم ایڈریس اور فون نمبر ڈھونڈنا تھا. جب وہ شمریز کے گھر پہنچی تو اس نے ایک الگ ہی کہانی سنائی. اس نے بتایا کہ وہ ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں اور وہ واحد ہے جو فائزہ کے بہت قریب ہے. ہم روز اکٹھے ہوتے ہیں اور ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں. میں اور وہ ایک دوسرے سے شادی بھی کرنے والے تھے. میرے پیرنٹس اس کے گھر رشتہ بھی لے کر گئے، لیکن اس کے پیرنٹس نے انکار کر دیا کیونکہ وہ اس رشتے کے خلاف تھے، کیونکہ پاکستان میں ہمارا کاسٹ سسٹم ہوتا ہے اور وہ الگ کاسٹ سے بلانگ کرتی ہے. اس نے پولیس کو یہ بھی بتایا کہ 666 پہ فائزہ نے اسے کال کی تھی جب وہ ڈگی میں بند تھی، لیکن وہ سو رہا تھا تو کال پک نہیں کر سکا. پولیس نے جب فائزہ کے دوستوں سے انویسٹیگیشن کی تو انہیں پتہ چلا کہ فائزہ نے کبھی بھی شمریز کے ساتھ ڈیٹنگ نہیں کی. فائزہ کو ہراساں کرنے اور اس کا پیچھا کرنے کی ایک طویل تاریخ تھی اور دوستوں کے مطابق وہ اس سے خوفزدہ محسوس کرتی تھی. اس نے ابتدائی طور پر اپنی کسی قسم کی مداخلت سے انکار کیا اور اس کی تلاش میں حصہ لینے کی خواہش ظاہر کی. 2 دن گزرنے کے بعد بھی جب فائزہ کو کچھ پتہ نہیں چلا اور شمریز ٹرو سٹوری بتانے کے لیے رضامند نہ ہوا تو پولیس نے وارنٹ لیا اور شمریز کو گرفتار کر لیا. پولیس نے 4 ہفتوں کے لیے اسے کسٹڈی میں لیا اور ان 4 ہفتوں میں شمریز کے انٹروگیشن کے دوران انہوں نے فائزہ کو ڈھونڈنے کے لیے بس اسٹاپ سے CCTV کی مدد سے ایک لانگ سرچ آپریشن کیا اور کڈنیپر کی ڈسکرپشن بھی نیوز میں دی تاکہ اسے کوئی جانتا ہو تو اس کے بارے میں انفارمیشن دے. پولیس نے ہیلی کاپٹر اور ڈاگز کے ذریعے سارے جنگل کو سرچ کیا، لیکن ان کی انویسٹیگیشن ڈیڈ اینڈ پہ جا کر رک گئی. پولیس کو بس اسٹاپ پر فائزہ کے بال اور قریبی فٹ پرنٹس ملے. جب وہ پولیس کو کچھ نہیں ملا تو لوگوں اور میڈیا نے کڈنیپنگ کی اپنی تھیریز بنانا شروع کر دی. اچانک ہی پولیس کو اس کیس میں بریک تھرو ملا. فائزہ کے فون کی لاسٹ لوکیشن پہ سیم ٹائم ایک شخص کی فون لوکیشن ملی. پولیس نے بدھ 10 فروری کو 25 سالہ شخص کو اغوا کی شبہ میں اریسٹ کیا جس کا نام تھا ہاورڈ نیفلوٹ، جو بالکل اسی ڈسکرپشن سے میچ کرتا تھا جو فائزہ نے انہیں بتایا تھا. جو فٹ پرنٹ انہیں بس اسٹاپ پہ ملے وہ بھی اس سے میچ کرتی تھی، لیکن اس نے فائزہ اور شمریز کو پہچاننے سے انکار کر دیا. فردر انویسٹیگیشن میں ہاورڈ نے پولیس کو انکشاف کیا کہ فائزہ اشرف مر چکی ہے. فائزہ کے غائب ہونے کے 3 ہفتوں بعد 24 فیبروری 2010 کو ہاورڈ نے پولیس کو لاش کی جگہ بتائی. فائزہ واز نو مور. ہاورڈ نے پولیس کو بتایا کہ وہ شمریز کو اس وقت پہلی بار ملا جب وہ ایک پیٹرول اسٹیشن پر کام کرتا تھا جہاں باقاعدہ گھاٹ تھا. اسے ہر روز وزٹ کرتا تھا. ہاورڈ نے بتایا کہ اسے خان نے فائزہ کو کڈنیپ کرنے کی آفر کی اور بدلے میں 100,000 کرون دینے کا کہا. ہاورڈ نے بتایا کہ وہ جوئے کے قرضے میں ڈوبا ہوا تھا، اسی لیے اس نے اس کی آفر ایکسیپٹ کر لی. اس نے فائزہ کو اغوا کیا تھا لیکن وہ گاڑی کی ڈگی میں حادثاتی طور پر دم گھٹنے سے مر گئی. بعد میں شمریز نے یہ مان لیا کہ اس کا ارادہ تھا کہ اسے اغوا کر کے تشدد کا نشانہ بنایا جائے اور اس کا یہ قدم فائزہ کی شادی کے انکار کی وجہ سے تھا، لیکن اس نے قتل سے انکار کر دیا. فائزہ کیس کے نام سے معروف اس کیس نے اس وقت ناروے میں کافی میڈیا کی توجہ حاصل کی. یہ جدید نارویجین تاریخ میں غیر گینگ سے متعلق کانٹریکٹ کلنگ کے پہلے واقعات میں سے ایک تھا. فائزہ کے قتل کے 1 سال بعد 2011 میں جب فائزہ کی ایکسیڈنٹل ڈیتھ کو پروو نہیں کر سکے تو کورٹ نے دونوں کو 2nd ڈگری مرڈر میں چارج کرتے ہوئے ہاورڈ کو 17 سال قید جبکہ شمریز کو اس کی ڈیتھ میں ڈائریکٹ رول نہ ہونے کی وجہ سے 8 سال قید کی سزا سنائی. ناظرین، ناروے جیسے برابری میں عالمی چیمپئن ملک میں بھی عورت محفوظ نہیں ہے. افسوس، ناروے جیسے ترقی پذیر ملک میں وکٹم 45 منٹ تک پولیس سے کنیکٹ ہونے کے باوجود پولیس اسے ٹریس نہیں کر سکی. اگر ٹریس ہو جاتی تو آج فائزہ زندہ ہوتی. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر پریس کریں تاکہ آپ کو میری آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے. اللہ حافظ.